हाजा, हर लफ्ज के शुरू में आप इस हाजा को बढ़ा लीजिए। आप कहेंगे हाजा बैत, किसी इमारत के बारे में आपको समझ में नहीं आ रहा कि क्या है, तो आप कहेंगे मा हाजा, जवाब दिया जाएगा हाजा बैत। बिस्मिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह, अम्मा बाद। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अहलन वसहलन व मरहबन बिकुम फी हाज़ा अल बरनामज अल मुबारक, बरनामज अल तहद्दुथ बिल लुगत अल अरबिया। मोहतरम नाज़रीन, मैं आपको खुश आमदेद कहता हूँ अरबिक स्पीकिंग कोर्स के इस एपिसोड में। उम्मीद है कि आप सब बख़ैर आफ़ियत होंगे और हमारे इस कोर्स से मुस्तफ़ीद हो रहे होंगे। अभी तक हम जमा की बहस सीख रहे हैं। जमा को मुख्तलिफ तरीक़ों से इस्तेमाल किया जा सकता है। अब तक हमने सीखा था हम और हुन्ना, हम मुस्लिमूना, हुन्ना मुस्लिमातुन, हाउलाई मुस्लिमूना, उलाइका मुस्लिमातुन, हाउलाई मुस्लिमातुन, उलाइका मुस्लिमूना। अब हम ये सीखने जा रहे हैं कि अगर हम एक से ज़्यादा लोगों से ख़िताब कर रहे हों, बातचीत कर रहे हों, तो उनको कैसे मुखातब बनाएंगे। जैसे हमें कहना है तुम मुसलमान हो, तुम मुसलमान हो, तो किस तरीके से कहेंगे। इस तरीके से अगर हमारे सामने कई ख़वातीन हैं तो हम उनसे किस तरीके से कहेंगे। इस पर्पज़ के लिए जो ज़मीर इस्तेमाल की जाती है वो है अंतुम। अंता के बारे में इससे पहले आप सीख चुके हैं। अंता ये एक शख्स के लिए बोला जाता है। अब आप इसके आगे मीम लगा दीजिए और ता को पेश दे दीजिए। अंतुम, अंतुम के माना है तुम, तुम यानी तुम सब। और ख़वातीन के लिए जो ज़मीर इस्तेमाल होती है वो है अंतुन्ना। अंता यानी तू एक शख्स मास्कुलिन के लिए, और अंती यानी तू फेमिनिन के लिए। अंतुम तुम सब ये मास्कुलिन के लिए होता है और अंतुन्ना ये फेमिनिन के लिए होता है। आइए हम देखते हैं बोर्ड पर। अंतुम, इसी तरीके से अंतुन्ना। मन अंतुम, मन अंतुन्ना, मन अंतुम तुम कौन हो, मन अंतुन्ना तुम कौन हो। अगर हमारे सामने ख़वातीन हैं, हम उनसे पूछ रहे हैं तुम कौन हो, तो हम कहेंगे मन अंतुन्ना। दोनों का जवाब नहनू से दिया जा सकता है। मुतकल्लिम में मास्कुलिन और फेमिनिन नहीं होता है। मुतकल्लिम में अगर ख़वातीन हैं तब भी, अगर मर्द हैं तब भी नहनू ही इस्तेमाल होगा। नहनू यानी हम, नहनू, नहनू। इसी तरीके से वाहिद के लिए हमने यूज़ किया था इससे पहले अना, तो वहाँ भी मास्कुलिन और फेमिनिन का फ़र्क नहीं है। अना तालिबुन, बस अना के अलावा जो अल्फाज आएंगे वहाँ पर मास्कुलिन और फेमिनिन का फ़र्क बाकी रहेगा। जैसे अगर कोई मास्कुलिन है और वो कहना चाह रहा है कि मैं तालिब इल्म हूँ, तो वो कहेगा अना तालिबुन। और अगर कोई फेमिनिन है, कोई ख़ातून है, वो कहना चाहती हैं कि मैं तालिबा हूँ, तो वो कहेंगी अना तालिबतुन, अना तालिबतुन, अना तालिबुन, अना तालिबतुन। इसी तरीके से मन अंतुम के जवाब में जो ज़मीर आएगी वो नहनू ही इस्तेमाल होगी। नहनू यानी हम, चाहे मर्द हो बोलने वाले, चाहे ख़वातीन। लेकिन जो फ़र्क पड़ेगा वो जुमले के दूसरे हिस्से पर पड़ेगा। नहनू, नहनू मुस्लिमून, नहनु मुस्लिमातुन, नहनु मुस्लिमूना, नहनु मुस्लिमातुन। मन अंतुम के जवाब में होगा नहनु मुस्लिमूना, मन अंतुन्ना नहनु मुस्लिमातुन। इसी तरीके से यहाँ पर मिन रखकर भी जवाब दिया जा सकता है। नहनु मिनल मुस्लिमीन, अना मिनल मुस्लिमीन, नहनु मिनल मुस्लिमीन। तब मास्कुलिन और फेमिनिन का कोई फ़र्क नहीं रह जाएगा। अना मिनल मुस्लिमीन,
میں مسلمانوں میں سے ہوں، نحن من المسلمین، ہم مسلمانوں میں سے ہیں۔ اسی طریقے سے ناظرین، اگر ہم انتم یا انتنا کو کسی لفظ کے ساتھ ملائیں گے تو پھر یہ ہو جائے گا کم، انتم بن جائے گا کم۔ جیسے ہم کہیں گے کتابکم، یعنی تم سب مردوں کی کتاب، لکم تمہارے لیے، لکم تمہارے لیے، علیکم تم پر۔ اور اسی طریقے سے اگر ہم انتنا کو ملائیں گے تو ہو جائے گا کتابکن، کتابکن، لکن، علیکن۔ جیسے اس سے پہلے ہم نے بتایا تھا کہ واحد کے لیے کاف آتا ہے کتابکا، تیری کتاب، تو اب اسی کو تم، جیسے انتا سے انتم ہوا تھا، ایسے ہی کاف کو آپ کم بنا دیں، میم وہاں پر بڑھا دیں، کتابکم، اور کاف پر پیش لگا دیں، کتابکم یعنی تم سب کی کتاب، کتابکن تم سب کی کتاب، یعنی خواتین مراد ہیں۔ اسی طریقے سے لکم یعنی تمہارے لیے، لکم دینکم، لکم دینکم، ولی دین تمہارے لیے تمہارا دین ہے، ولی دینی اور میرے لیے میرا دین ہے۔ اور اب اسی طریقے سے لکن استعمال ہوگا، علیکن استعمال ہوگا۔ علیکم کو ہم روزمرہ کی زندگی میں بہت زیادہ استعمال کرتے ہیں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، السلام علیکم یعنی تم پر سلام ہو، علیکم یعنی اس وقت بولا جاتا ہے علیکم جب ہمارے سامنے مرد ہوں گے یا مردوں کی کثرت ہوگی، لیکن اگر ہمارے سامنے صرف خواتین ہیں تو ہم کہیں گے السلام علیکن ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ تو ناظرین، آپ نے دیکھا انتم اور انتنا کو کس طریقے سے استعمال کیا جائے گا، جب وہ الگ ہوں گے، کسی لفظ کے ساتھ ملائے نہیں جائیں گے، اور کس طرح سے استعمال کیا جائے گا جب وہ کسی کے ساتھ مل کر آئیں گے۔ اسی طریقے سے نحنو اگر الگ ہوگا تو ہم نحنو ہی استعمال کریں گے۔ قرآن مجید میں انا نحنو نزلنا الذکر و انا لہ لحافظون، کہ ہم ہی نے قرآن کو نازل کیا ہے اور ہم ہی اس کی حفاظت کرنے والے ہیں، نحنو نزلنا الذکر۔ اسی طریقے سے آئیے ہم دیکھتے ہیں کہ نحنو کو جب کسی لفظ کے ساتھ ملا کر استعمال کریں گے، اس کو مضافلے بنائیں گے یا اس پر علا یا کوئی بھی حرف جر داخل کریں گے تو اس کی حالت کیا ہوگی۔ نحنو کو جب ہم ملا کر استعمال کریں گے تو یہ ہو جائے گا نا، نا، جیسے کتابونا یعنی ہماری کتاب، اخونا ہمارا بھائی، ابونا ہمارے والد۔ اسی طریقے سے لنا ہمارے لیے، علینا علینا ہم پر، السلام علینا ہم تشہد میں پڑھتے ہیں، السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین، یعنی سلام ہو ہم پر اور اللہ کے نیک بندوں پر۔ ناظرین آئیے اب ہم مشق کرتے ہیں۔ من انتم، نحن ابناء الدکتور موسیٰ۔ من انتن، نحن بنات الشیخ ابراہیم۔ من انتم یعنی تم کون ہو، نحن ابناء الدکتور موسیٰ ہم ڈاکٹر موسیٰ کے بیٹے ہیں۔ کسی کے نام سے پہلے کوئی لقب لگایا جا سکتا ہے، نحن ابناء الشیخ ابراہیم، نحن ابناء الشیخ فلان، اس طریقے سے ہم استعمال کر سکتے ہیں، نحن ابناء الطبیب ابراہیم، نحن ابناء المہندس عیسیٰ۔ من انتن، نحن بنات الشیخ بلال۔ من انتن، نحن بنات المہندس اياد۔ من انتن، نحن بنات الطبیب وسیم۔ اسی طریقے سے ناظرین، من هذه الطفلة التي معكم، یہ بچی جو تمہارے ساتھ ہے یہ کون ہے، هي اختنا، هي اختنا یہ ہماری بہن ہے۔ من هذا الطفل الذي معكم، هو اخونا۔ من هذا الولد الذي معكم، هو ابن عمنا، هو ابن عمنا وہ ہمارے چچا کا بیٹا ہے۔ لمن هذا الكتاب الذي على المكتب، اين بيتكم الجديد،
اگر کسی نے کوئی نیا گھر خریدا ہے وہ وہاں پر شفٹ ہوا ہے ہم اسے پوچھنا چاہتے ہیں کہ آپ کا نیا گھر کہاں ہے تو ہم کہیں گے اَيْنَ بَيْتُكُمُ الْجَدِيدَ اَيْنَ شَقَّتُكُمْ الْجَدِيدَ شَقَّتُن یعنی فلیٹ جواب آئے گا بَيْتُنَا قَرِيبٌ مِّنَ الْمَطَارِ ہمارا گھر ائرپورٹ کے پاس ہے بَيْتُنَا عَلَى شَرْقِ الْمَطَارِ ہمارا گھر ائرپورٹ کے مشرقی جانب ہے علی شرق المطار شرق کہتے ہیں ایسٹ کو اور غرب کہتے ہیں ویسٹ کو جنوب کہتے ہیں ساؤتھ کو جنوب اور شمال کہتے ہیں نارتھ کو آئیے میں آپ کو لکھ کر بھی بتا دیتا ہوں شرق غرب شمال جنوب شرق یعنی ایسٹ اور غرب یعنی ویسٹ شمال یعنی نورتھ اور جنوب یعنی ساؤتھ تو اس طریقے سے بھی ہم اپنا گھر کا پتہ یا کسی کو راستہ بتا سکتے ہیں بیتنا علی شرق المطار علی لگائیں گے تو پھر شرقی ہوگا اور اگر علی کو ہٹا کر ہم استعمال کریں تب بھی استعمال کر سکتے ہیں پھر اس صورت میں قاف پر زبر آئے گا بیتنا شرق المطار بیتنا غرب المطار بیتنا شمال المدینہ یعنی نورتھ سٹی میں ہے بیتنا جنوب المدینہ یعنی ساؤتھ سٹی میں ہے بیتنا وسط المدینہ ہمارا گھر شہر کے بیچ میں ہے سینٹر میں ہے تو اس طریقے سے ہم اپنا گھر بتا سکتے ہیں اَأَنتُم طُلَّابٌ فِي الْجَامِعَةِ نعم نحن طلاب في الجامعة أأنتن طالبات في الجامعة نعم نحن طالبات في الجامعة اسی طریقے سے میں قرآن سے بھی کچھ مثالیں آپ کے سامنے پیش کرنا چاہتا ہوں لنا اعمالنا ولکم اعمالکم لنا اعمالنا عمل کی جمع ہوتی ہے اعمال لنا اعمالنا ولکم اعمالکم یعنی ہمارے لیے ہمارے عمل ہیں اور تمہارے لیے تمہارے عمل اللہ ربنا وربکم اللہ ربنا وربکم اللہ ربنا وربکم الہنا و الہکم واحد الہنا و الہکم واحد ربنا وربکم واحد ارضنا و ارضکم واحدۃ سماؤنا وَسَمَاؤُكُمْ وَاحِدَةٌ شَمْسُنَا وَشَمْسُكُمْ وَاحِدَةٌ شمس یہ مؤنث ہوتا ہے قَمَرُنَا وَقَمَرُكُمْ واحد اس طریقے سے ہم مشق کو مزید آگے لے جا سکتے ہیں مَدِينَتُنَا وَمَدِينَتُكُمْ وَاحِدَةٌ ناظرین آئیے میں آپ کو کچھ سوال دیتا ہوں جو گفتگو کے دوران بنیادی اہمیت رکھتے ہیں مَنْ أَنْتُمْ مَنْ أَنْتُمْ أَيْنَ بَيْتُكُمْ من انتم نحن کے ذریعے سے اس کا جواب دیا جائے گا نحن مہندسون نحن اطباء نحن اقویاء نحن ضعاف نحن صغار نحن کبار نحن اخوہ اس طریقے سے ہم جواب دے سکتے ہیں این بیتکم تمہارا گھر کہاں ہے این بیتک بیتک اگر ایک شخص ہے تو ہم کہیں گے این بیتک اور کئی لوگ ہیں این بیتکم بیتنا فی شرق المدینہ بیتنا فی غرب المدینہ مر ربکم مر ربکم تمہارا رب کون ہے مر ربکا یعنی تمہارا رب کون ہے ایک شخص کے لیے قبر میں بھی یہ سوال کیا جائے گا مر ربکا لیکن اگر ہمارے سامنے کئی لوگ ہیں تو ہم کہیں گے مر ربکم ربنا اللہ اللہ ربنا ربنا اللہ دونوں طریقے سے ہم بول سکتے ہیں اللہ ربنا و ربکم ما لغتکم اگر ہم کسی سے اس کی زبان پوچھیں گے بھاشا پوچھیں گے تو اس کے لیے ما آئے گا ما لغتکم تمہاری زبان کیا ہے لینگویج کیا ہے لغتنا العربیہ اللغت العربیت لغتنا ما دینکم دیننا الاسلام ما دینکم دیننا الاسلام اَيْنَ مَدْرَسَتُكُمْ اَيْنَ
مدرستكم مدرستنا بعيدة من هنا بعيدة من هنا يعني یہاں سے دور ہے مدرستنا قريبة من المطار مدرستنا بجنب المستشفى با لگائیں گے اور جنب استعمال کریں گے بجنب جنبن کے معنی ہوتے ہیں بازو اب اگر ہمیں یہ کہنا ہے کہ فلاں چیز کے بازو میں ہے تو ہم بجنبی استعمال کریں گے اور اس کے بعد مضاف الیہ لائیں گے جیسے ہم کہیں گے المستشفی بجنب المطار مدرستنا بجنب المحطہ مدرستنا بجنب الجامعہ مدرستنا بجنب السجن سجن یعنی جیل اانتم مسلمون نعم نحن مسلمون والحمد للہ اانتم مسلمون نعم نحن مسلمون والحمد للہ افی بیتکم حدیقہ نعم فی بیتنا حدیقہ اعندکم سیارہ کیا تمہارے پاس گاڑی ہے اعندکم سیارہ نعم عندنا سیارۃ اعندکم جوال جمیل نعم عندنا جوال جمیل اعندکم حاسوب کبیر نعم عندنا حاسوب کبیر این مدرسکم اين مدرسكم خرج من الفصل قبل قليل قبل قليل بعد قليل اس طریقے سے ہم جملوں میں یوز کر سکتے ہیں قبل قليل یعنی کچھ ہی دیر پہلے تھوڑی دیر پہلے بعد قليل تھوڑی دیر بعد نحن مسلمون والحمد لله الله ربنا ومحمد نبينا ومحمد نبينا والقرآن دستورنا والقرآن دستورنا دستور کے معنی ہوتے ہیں آئین ضابطہ حیات والقرآن دستورنا والکعبۃ قبلتنا والکعبۃ قبلتنا والعربية لغتنا والعربية لغتنا نحن مسلمون الإسلام ديننا والله ربنا ومحمد نبينا وإمامنا وقدوتنا والكعبة قبلتنا والعربية لغتنا اس طریقے سے ہم اسلام کے بارے میں اور اپنے دین کے بارے میں ہم بتا سکتے ہیں نحن مسلمون ربنا واحد ديننا واحد كتابنا واحد لغتنا واحدة لغتنا واحدة قبلتنا واحدة ناظرین آج کے اس ایپیسوڈ کا وقت یہیں پر ختم ہوتا ہے نحنو اور انتم اسی طریقے سے انتا اور انا کے لیے فعل ماضی کو کس طریقے سے استعمال کرتے ہیں کیا اس میں چینجنگ آتی ہے اس کو ہم دیکھیں گے نیکسٹ ایپیسوڈ میں انشاءاللہ تب تک کے لیے دیجئے اجازت السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دین کی بات عام کرنے میں آئی پلس ٹی وی کی مدد کریں پے ٹی ایم یا گوگل پے کے لیے ہمارے نمبر پر ٹرانسفر کریں